जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। गुरु जी महाराज जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। और प्यारी संगत जी को जय गुरु जी। संगत जी, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे। और संगत जी, अगर आप भी अपना सत्संग शेयर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी मिल जाएगी। आप उस पर हमें अपना सत्संग लिख के, टाइप करके या फिर रिकॉर्ड करके भेज सकते हैं। और जो भी संगत जी गुरुजी महाराज जी के व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा बनना चाहते हैं, वो या तो इस नंबर पे मैसेज करके बोल सकते हैं या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उसके थ्रू भी ज्वाइन कर सकते हैं। संगत जी, आज का सत्संग शुरू करने से पहले गुरुजी महाराज जी का मंत्र जाप। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। संगत जी, जय गुरु जी। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। गुरु जी के चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। सारी संगत जी को जय गुरु जी। मैं अपना सत्संग गुरु जी के मंत्र जाप से शुरू करना चाहूँगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। संगत जी, मैं अपना नाम नहीं बताना चाहूँगी। मैं दिल्ली से हूँ। गुरु जी की संगत, गुरु जी की प्यारी सी बेटी। मैं अपना सत्संग, कौन सा मेरा ये सत्संग है मुझे नहीं पता संगत जी, और ये मैसेज किसके लिए है मुझे ये भी नहीं पता। गुरु जी के मेरे पास बहुत प्यारे प्यारे मैसेज भी आते हैं, और ब्लैक मैजिक के मेरे पास पहले स्टार्टिंग में मेरे पास बहुत सारे ब्लैक मैजिक के मैसेज आए थे। तो गुरु जी ने जो जो चीज़ें मुझे बताई थी, तेरी अलमारी में लाल धागा पड़ा है, सिंदूर पड़ा है, वो निकाल के बाहर फेंक। वो सारा कुछ मैंने निकाल के बाहर फेंक दिया है। अब मेरी अलमारी में कुछ भी नहीं है। बिल्कुल मैंने अपनी अलमारी का जो लॉकर है वो बिल्कुल क्लीन कर दिया है अंदर से। और पता नहीं, अब बीच में ना, अभी रिसेंटली में भी मेरे पास ना गुरु जी के फिर से ब्लैक मैजिक के मैसेज आने लगे हैं कि तेरे पति का दिमाग जो है ब्रेन वॉश किया गया है। तेरे पति के ऊपर मतलब तेरे पति को किसी ने वशीकरण किया है। मुझे नहीं पता किसने किया है संगत जी, मुझे नहीं पता गुरु जी किसने किया है। करने गुरु जी, सब कुछ आप करोगे, जो भी कष्ट है आप ही काटोगे गुरु जी, मुझे कुछ नहीं पता। मेरे संगत जी, मैं बताना चाहूँगी, मेरे अंकल का ना बिहेवियर बहुत चेंज हो गया है। वो बहुत बात बात में बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं। मेरे अंकल कभी गालियाँ नहीं देते थे, गंदी गंदी गालियाँ। वो अब इस टाइम वो इतनी गंदी गंदी गालियाँ देते हैं मुझे। मैं बहुत बर्दाश्त करती हूँ, बहुत मतलब सोचती हूँ कि नहीं ठीक है, मुझे नहीं बोलना, नहीं बोलना। गुरु जी कहते हैं कि तुमने नहीं बेटा, तुझे नहीं बोलना, ठीक है, सब कुछ मैं देख लूँगा। मैं बहुत शांत रखती हूँ अपने मन को, पेशेंस भी बहुत रखती हूँ। पर जब हम इंसान है ना, माफ़ करना संगत जी, माफ़ करना गुरु जी, क्या करें, हमारी भी एक सीमा होती है। तो मेरा भी कभी कभी इतना ज़्यादा मुझे गुस्सा आ जाता है कि मैं बोल पड़ती हूँ। मेरे पता नहीं संगत जी, मैं मेरे जो अंकल हैं, जो उनकी दादी है ना, वो ना मतलब मुझे ना शुरू से पसंद नहीं करती। हमारी लव मैरिज हुई है और वो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करती थी। पहले भी उन्होंने काफ़ी कुछ हमारे ऊपर ब्लैक मैजिक करवाया था। वो नहीं चाहती है मैं और मेरे हस्बैंड एक साथ में रहें। और मेरी शादी को 12 साल हो चुके हैं, पर हमारे कोई बच्चा भी नहीं है। और मेरे अंकल का जब भी काम अच्छा चलता है तो उनको मतलब जलन होती है। वो बोलते हैं कि तुम तो अच्छा अच्छा खा रहे हो और मैं अकेली पड़ी हूँ। मतलब मेरी जो मदर इन लॉ हैं, वो भी उनके साथ में नहीं रहती हैं, वो अकेली रहती हैं। उनका अपना घर है दादी का। मेरी मदर इन लॉ भी रेंट पे रहती हैं, मैं भी रेंट पे रहती हूँ। दादी का जो बिहेवियर है वो बहुत ज़्यादा बेकार गंदा है, क्योंकि वो बद्दुआएँ देती हैं। और मतलब ऊपर के मन से तो अच्छा अच्छा बोलती है, पर अंदर के मन से वो बिल्कुल भी हमसे खुश नहीं रहती हैं। तो मुझे नहीं पता कि मेरा ये डाउट सही है या गलत है। अभी भी मेरे अंकल के ऊपर इतना ज़्यादा ब्लैक मैजिक किया गया है कि मेरे अंकल बहुत ज़्यादा गुस्सा है। और मैं आज ये सत्संग अपना सोमवार की रात को शेयर कर रही हूँ। 2:30 बज रहा है संगत जी। और आज ना सोमवार वाले दिन पता नहीं, मुझे नहीं पता, सुबह जब मैं अपना मेरी फ्रेंड का सुबह मुझे कॉल आया था। तो मैंने अपनी फ्रेंड से 2 लाख रुपए उठा रखे हैं ब्याज पे, तो मुझे उसको हर महीने ब्याज देना होता है। तो मैंने ऐसे ही उनको कॉल किया था कि ठीक है, मैं तुम्हारे अकाउंट में पैसे डाल देती हूँ। बट मेरी उस टाइम ना मेरी फ्रेंड की आवाज़ थोड़ी सी ना बहुत ज़्यादा मतलब
اداس اداس سی لگ رہی تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کی طبیعت خراب ہے۔ میں نے بولا، پہلے میں نے اپنی بات بول دی کہ ٹھیک ہے میں تمہیں پیسے ڈال دیتی ہوں، پھر میں نے بولا کہ تمہیں کیا ہوا، تمہاری طبیعت کیوں خراب ہے؟ اس نے بولا کہ پیٹ میں درد ہے، ناک چلی گئی ہے۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے تم گھر آ جاؤ، میری مدر ان لو گھر آئی ہوئی ہے، تو میں نے کہا وہ ٹھیک کر دیں گی۔ وہ میرے گھر آئی، میری فرینڈ میرے گھر آئی۔ اس سے پہلے میں اپنے گھر کی صفائی وغیرہ کر رہی تھی۔ سنگت جی بتانا چاہوں گی آج سوموار کا دن ہے، اور میرے انکل نے گھر میں نان ویج بنوایا، جس سے میں بالکل خوش نہیں تھی، کیونکہ آج گرو جی کا دن ہے، سوموار کا دن ہے۔ میرا من بہت اداس تھا کہ میرے گھر میں نان ویج بن رہا ہے، مجھے بالکل میرے گرو جی کے گھر میں نان ویج بن رہا ہے، میرا گھر نہیں ہے، میرے گرو جی کا گھر ہے، تو وہ تو اشدھ ہو گیا نا نان ویج بن کے، تو میں بالکل بھی خوش نہیں تھی۔ بٹ میرے انکل کے آگے میری نہیں چلتی ہے بالکل بھی، وہ نہیں سنتے ہیں میری بات۔ پر میرے جو ان لاس ہیں وہ سبھی لوگ نان ویج کھاتے، تو نان ویج لے کے آئے، نان ویج بنایا۔ اس کے بعد میں نے تو نہیں کھایا، میں نے چھوڑ دیا ہے نان ویج، کیونکہ گرو جی نے مجھے میسیج دیا تھا کہ یا تو مجھے چن لے یا نان ویج کو چن لے، تو میں نے اپنے گرو جی کو چنا کہ گرو جی میں آج کے بعد نان ویج کبھی نہیں کھاؤں گی۔ اس کے بعد میں نے گھر کی صفائی وغیرہ کری، اپنی فرینڈ کے آنے سے پہلے گھر کی صفائی کر رہی تھی، ختم ہی ہونے والی تھی آلموسٹ، کہ اتنے میں میرے ہاتھ سے ملائی کا کٹورا جو رکھا ہوا تھا وہ پورا چھوٹ گیا، وہ ملائی ہاتھ سے نیچے گر گئی زمین پہ۔ میں نے سوچا شاید کچھ اچھا ہی ہونے والا ہوگا، شاید اس لیے ساری ملائی گر گئی زمین پہ۔ پھر میں نے صفائی کری، نہا دھو کے میں فری ہو گئی۔ میری فرینڈ آئی، اور اس نے مطلب اپنی ناپ وغیرہ ٹھیک کروائی، ناپ وغیرہ ٹھیک کروانے کے بعد ہم لوگ بیٹھے رہے، اور میرے انکل جو آئے، مطلب میرے انکل کو نا لڑائی کرنی تھی، وہ بیچ میں آ گئے اچانک سے۔ تو گھر میں دودھ نہیں تھا، میری فرینڈ کو چائے بنا کے دینی تھی، میں نے اپنے انکل کو کہا تھا کہ دودھ دے جانا مجھے، یا پھر آرڈر کر دینا، بٹ وہ مجھے دینے آ گئے۔ پھر وہ میری فرینڈ سے بات کرنے لگے، میری فرینڈ میرے انکل سے ان کے حال چال پوچھنے لگی، پھر ہمارے آپس میں گھر کی مطلب تھوڑی بہت بات چیت ہونے لگی۔ مجھے میرے انکل کی باتیں بالکل اچھی نہیں لگتی ہیں، کیونکہ مجھے ان کی باتوں سے اریٹیشن ہونے لگ جاتی ہے بہت زیادہ۔ تو اس کے بعد میں نے ان کو بھیج دیا جھوٹ بول کے کہ مجھے اپنی فرینڈ کی مطلب تھوڑی سی کمر میں جو مساج وغیرہ ہے وہ کرنی ہے، اس کی نس وغیرہ جو ہے وہ جام ہو گئی ہے، تو وہ تھوڑا ٹھیک کرنا ہے۔ میرے انکل چلے گئے، پھر شام کے ٹائم پہ کیا نام ہے، ہم لوگ آپس میں بیٹھے ہوئے تھے، بات چیت وغیرہ کر رہے تھے، اتنے میں پھر سے میرے انکل آ گئے، اور پتہ نہیں مطلب میں اگر بتانا چاہوں گی تو بہت بڑا ستسنگ ہو جائے گا، معاف کرنا، ایک غلطی مجھ سے بھی ہو گئی ہے سنگت جی، گرو جی، کہ مطلب بیٹھے بیٹھے اتنی زیادہ بحث بازی ہو گئی میرے اور میرے انکل کے بیچ میں نا، کہ لڑائی ہاتھا پائی تک نمبر آ گیا۔ میری فرینڈ بھی، میرے دونوں فرینڈس میری گھر میں آئی ہوئی تھی، اور اتنی زیادہ بحث بازی، اتنی گندی گندی گالیاں دے رہے تھے وہ مجھے، اور الٹا سیدھا بول رہے تھے، مجھے بھی غصہ آ گیا، تو میں نے ان کو نا مطلب میں اپنے انکل کو جوتا اٹھا کے پھینک کے مارنے لگ گئی تھی، تو اتنے میں وہ میری فرینڈ کے آنکھ پہ لگ گیا جوتا، مجھے بہت برا لگا کہ میری فرینڈ کے جوتا لگ گیا آنکھ پر۔ میں نے اس کو سوری بولا، پھر وہ چلے گئی، میں اس کو چھوڑ کے آئی باہر۔ پھر میں جب گھر آئی تو میرے انکل نے کپڑے پیک کیے، اور اپنے کپڑے پیک کر وہ نکل گئے، اور میری مدر ان لوگ کو بھی اپنے گھر جانا تھا، تو وہ بھی اپنے گھر نکل گئے، کیونکہ میری مدر ان لوگ پنجاب میں رہتے ہیں، وہ پنجاب سے آئی ہوئی تھی۔ میرے انکل کی طبیعت کافی زیادہ خراب ہو رہی تھی بیچ میں نا، ان کے نا معاف کرنا سنگت جی بتانا بھول گئی کہ میرے انکل کو نا مکڑی جو ہوتی ہے نا، جو مطلب پانی چھوڑ جاتی ہے، تو اس طریقے سے میرے انکل کو چھوٹا سا کچھ ہوا تھا، وہ بڑھتے بڑھتے بہت زیادہ میرے انکل کے ٹانگ میں پھیل گئی تھی، میں بہت زیادہ پریشان تھی اس کو لے کے، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اور اس کے بعد کیا نام ہے، میں نے اپنی مدر ان لو کو فون کیا، تو میری مدر ان لو آ گئی ترنت سن کے، تو میری مدر ان لو نے ہی میرے انکل کو ٹھیک کیا، اور مطلب ٹھیک کیا مطلب انہوں نے مکڑی وغیرہ جھاڑنے کا جو کام ہوتا ہے نا، وہ سارا ان کو آتا ہے، تو انہوں نے مکڑی وغیرہ جھاڑی، اور گرو جی کی کرپا سے میرے انکل جلدی سے ٹھیک ہو گئے۔ گرو جی نے کہا تھا کہ میں آ رہا ہوں تیرے گھر پہ، گاڑی میں بیٹھ کے تیار ہو جا، میں آ رہا ہوں۔ تو گرو جی کی کرپا سے میری مدر ان لو آ گئی، اور انہوں نے میرے انکل کو ٹھیک بھی کر دیا، حالانکہ میرے انکل جی کے پیر میں بہت زیادہ مکڑی پھیل گئی تھی، پوری ٹانگ سڑنے لگ گئی تھی، اور وہ کم سے کم 20-25 دن سے پہلے ٹھیک نہیں ہونی تھی، پر میرے انکل جی کی جو پیر ہے، ٹانگ ہے، وہ 1 ہفتے میں بالکل ریکور ہو گئی، بالکل ٹھیک ہو گئی، اب ان کی مکڑی بالکل صحیح ہے، بالکل سوکھ گئی ہے سب کچھ، اور وہ میرے انکل جو ہے اچھے سے چل پھر رہے ہیں۔ پر مجھے نہیں پتا
کہ آج اتنی سوموار والے دن اتنی زیادہ لڑائی جھگڑا کیوں ہو گیا میرے اور میرے انکل کے بیچ میں. پتہ نہیں میرے سے کیا غلطی ہوگی گرو جی، مجھے معاف کرنا کہ میرے سے اتنی کیا غلطی ہو گئی کہ میرے اور میرے انکل کے بیچ میں اتنی زیادہ جھگڑا ہو گیا. میرے انکل جی بات بات میں مجھ سے الگ ہونے کی بات کرتے ہیں کہ میں پہلے تیرے 2 لاکھ روپے اتار دوں، اس کے بعد میں تجھ سے الگ ہو جاؤں گا. اور آج بھی وہ غصے میں چلے گئے. مجھے بالکل اچھا نہیں لگ رہا. مطلب میں نا اندر سے بہت زیادہ اداس ہوں، بہت پریشان ہوں. کیوں میرے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، جھگڑا ہو رہا ہے. میں نے گرو جی سے ارداس بھی لگائی ہے، گرو جی پلیز میرے کو جاب لیس کر دیجیے. 3 سال سے گھر میں بیٹھی ہوں، 3.5 سال سے جاب چھوڑ کے. تو میں بہت ڈپریشن میں رہتی ہوں اندر ہی اندر نا. مطلب گھر میں کوئی نہیں ہے میرے سے بات کرنے والا. میں اور میرے انکل اکیلے رہتے ہیں. وہ اپنے سے مطلب رکھتے ہیں، نہ تو وہ میرے سے بات کرتے ہیں، نہ وہ میرے ساتھ کھانا کھاتے ہیں. بس وہ کھانا کھائیں گے، اپنا فون چلائیں گے، سو جائیں گے. نہ وہ میرے سے کوئی بات چیت وغیرہ نہیں کرتے. ہم ایک ہی گھر میں رہنے کے باوجود کہ میں اور میرے انکل انجانوں کی طرح رہتے ہیں. ہمارا رشتہ بالکل ٹھیک نہیں ہے، ٹوٹنے کی تاغات پہ ہے. مجھے نہیں پتا گرو جی یہ رشتہ میرا آگے چل پائے گا بھی نہیں چل پائے گا. میں اپنے انکل سے پیار بہت کرتی ہوں، پر نہ وہ لڑائیاں جھگڑا کرتے نا، تو اس لیے میرا من کھٹا پڑ جاتا ہے. میں چاہتی ہوں کہ میں ان سے الگ ہو جاؤں، پر مجھے نہیں پتا کہ یہ میرا فیصلہ ٹھیک ہے یا غلط ہے. مجھے نہیں پتا. آج میرا من بہت کر رہا تھا کہ میں اپنے آپ کو سوسائڈ کر لوں، پر پھر میں رک گئی کہ نہیں، ایسا نہیں کرنا. گرو جی ایسا کرنے کے لیے کبھی نہیں کہتے، وہ کبھی معاف نہیں کریں گے. تو میں نے اپنا یہ جو ڈیسیژن ہے وہ چھوڑ دیا، روک لیا، اور اپنے آپ کو بس شانت کیا. گرو جی کا منتر جاپ سنتی رہی، ستسنگ سنے. ابھی بھی میرا من اداس سے جگ رہی ہوں. میں اپنے انکل کو کتنی بار کال کر چکی، پر وہ میرا ایک بار بھی فون نہیں اٹھایا انہوں نے. پتا نہیں اتنا کیوں میرے سے وہ غصہ ہے. پلیز سنگت جی آپ بھی گرو جی سے آپ لوگ بھی پلیز پرارتھنا کیجیے میرے اور میرے انکل کا رشتہ جلدی سے ٹھیک ہو جائے. میرے نہ ممی ہے نہ پاپا ہے. پیہر سے بھی میری بہنوں کا سپورٹ ہے اور کسی کا بھی نہیں. میری دونوں بہنیں انمیرڈ ہیں، دونوں میں سے کسی کی بھی شادی نہیں ہوئی ہے. وہ بھی پریشان رہتی ہے، میں اپنے چکر میں ان کو بھی پریشان کر دیتی ہوں. بھائی کا میرے ساتھ کوئی سپورٹ نہیں ہے، نہ مجھے میرے سسرال سے کوئی سپورٹ ہے، نہ میرے مائکے سے اتنا کوئی سپورٹ ہے. مطلب میں اپنے آپ کو اکیلا سمجھتی ہوں کہ کوئی نہیں ہے صرف گرو جی کے علاوہ. سچ میں جس دن میں کبھی کبھی غصہ آتا ہے تو میں سوچتی ہوں کہ میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے نا بس گرو جی کے مندر چلی جاؤں، وہیں جا کے بیٹھی رہوں گی، وہیں گرو جی کے چرنوں میں بیٹھی رہوں گی. وہی میرا مائکہ ہے. گرو جی ویسے بھی کہتے ہیں کہ بیٹا تو رویا مت کر، پریشان مت ہو، بڑا مندر تیرا مائکہ ہے. گرو جی آپ تو میرے پاپا بھی ہو، ممی بھی ہو، سب آپ ہی ہو، پریوار بھی آپ ہی ہو. میرا سنگت پریوار اتنا بڑا پریوار آپ نے دیا ہے. مجھے نہیں پتا کہ میں کیوں میں اتنا اندر سے دکھی رہتی ہوں، کیوں اتنا روتی ہوں. میرا کچھ بھی من نہیں کرتا، روٹی سبزی کھانے کا بھی من نہیں کرتا. پورا دن نکل جاتا ہے، میں کھانا نہیں کھاتی، شام کو کھاتی ہوں. گرو جی کو پہلے ٹائم سے چائے پرساد کا بھوگ بھی لگا دیتی تھی، اب تو وہ بھی نہیں لگا پاتی، ایک ہی ٹائم لگا پاتی ہوں. گرو جی کا میسج آ رہا ہے اپنے گھر میں ستسنگ کروا، تیاریاں میں کراؤں گا. گرو جی آپ نے کرانا ہے ستسنگ. میری تو کوئی اوقات بھی نہیں ہے گرو جی، میرے ہاتھ میں کوئی پیسہ نہیں ہے. کریڈٹ کارڈ پڑا ہے، پر آپ کو پتا ہے گرو جی وہ بھی بھر کے مجھے اس کو بھی بند کروانا ہے. جاب بھی نہیں ہے ہاتھ میں، کچھ نہیں ہے گرو جی میرے پاس میں. کرانے والے سب آپ ہو، مجھے کچھ نہیں پتا. بس کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بالکل پیسے نہیں ہوتے ہاتھ میں، مندر جانے کا من کرتا ہے، بڑے مندر چلی جاؤں، پر ہاتھ میں پیسے نہ ہونے کے کارن میں بڑے مندر بھی نہیں جا پاتی. سنگت جی گرو جی آج میرا من بہت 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 اداس ہے. جب میرے انکل میرے سے غصہ ہو جاتے، لڑائی کرتے، جھگڑا کرتے ہیں، تو مجھے بس یہی لگتا ہے کہ بس اب کچھ نہیں بچا زندگی میں نا. پر بس پھر بھی گرو جی کو دیکھ لیتی ہوں کہ نہیں، سوچتی ہوں کہ نہیں میرے گرو جی تو ہے میرے ساتھ. میں سنگت جی میں ساری دنیا سے لڑ لوں گی، سب بری شکتیوں سے بھی لڑ لوں گی، پر میں اپنے انکل سے لڑنا نہیں چاہتی. پتا نہیں وہ غصہ ہو جاتے تو مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگتا.
मैं अपने गुरुजी की कृपा से सब कुछ कर लूँगी। मेरे गुरुजी मेरे साथ है, मेरी माता रानी मेरे साथ है, उनकी कृपा से मैं सब कुछ कर लूँगी। मैं अपने अंकल से ये भी नहीं कहती कि तुम 2 लाख का कर्जा उतारो, मैं तो बस इतना कहती हूँ मेरे गुरुजी साथ है, मेरी माता रानी साथ है, उनकी कृपा से ये भी उतर जाएगा। गुरुजी जॉब ब्लेस कर देंगे तो ये भी उतर जाएगा। मैं अपने अंकल से भी नहीं मांगना चाहती, क्योंकि उनको ना बुरा लगता है कि मैंने 2 लाख रुपए लेके अपना कर्जा ख़त्म कैसे किया है। मतलब वो कर्जा मैंने नहीं लिया था, मेरे अंकल ने ही लिया था मेरी आईडी से, पर बैंक में तो मेरी आईडी लगी हुई थी और सब कुछ तो मेरी आईडी पे था, और मेरी आईडी मेरे मायके की है। अगर कोई भी दिक्कत आती तो मेरे मायके वालों को आती, और मेरे मायके वाले भी रेंट पे रहते हैं। तो बस यही चीज़ सोच के मैंने अपनी फ्रेंड से 2 लाख रुपए लेके अपना कर्जा सारा लोन वगैरह सब मैंने क्लियर करा। उसी चीज़ को मेरे अंकल लेके बहुत ज़्यादा गुस्सा है, वो पैसे देने में बहुत आनाकानी करते हैं, रो रो के पैसे निकालते हैं। पता नहीं क्यों ऐसा वो कर रहे हैं, क्या है क्या नहीं है। मैं बस गुरु जी से इतनी प्रार्थना करती हूँ, संगत जी आप भी प्रार्थना करो, गुरु जी मेरे को जॉब भी ब्लेस कर दीजिए, और मुझे बस अपने संगत परिवार के बीच में कोई एक छोटा सा प्यारा सा घर दिला दीजिए जहाँ पे मैं शिफ्ट हो सकूँ। गुरु जी यहाँ मेरा मन नहीं लगता, इस घर में मुझे हमेशा नेगेटिविटी लगती है। हम यहाँ पे सुबह कब हो जाती है शाम कब हो जाती है पता ही नहीं लगता। गुरु जी मेरा मन नहीं लगता यहाँ पे, बिल्कुल भी मन नहीं लगता। आपने कहा था कि मैंने आपका मैसेज आया था गुरुजी कि मैंने तुझे नया घर ब्लेस कर दिया है, जल्दी तू अपने नए घर में शिफ्ट हो जाएगी, तैयारियां कर ले। तो गुरुजी प्लीज़ आप अब आप ही के भरोसे है मेरी ज़िंदगी, बस आप ही नैया पार लगाओ, मेरे दुखों को काटो, मेरे कष्टों को काटो। गुरुजी कृपा करो, जैसे सभी संगत परिवार पे कृपा करिए गुरुजी, वैसे मुझ पे भी कीजिए गुरुपा। अपनी इस बेटी पे रहम कीजिए गुरुपा, मेरे कष्टों को दूर कीजिए गुरुपा। माफ़ करना संगत जी, मैं बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गई हूँ, क्योंकि मैं अंदर से ना बहुत दुखी हूँ। बस गुरु जी का सहारा है, उनकी वजह से ही जी रही हूँ, वरना मैं अब तक कब की सुसाइड कर लेती। पर गुरु जी ने मुझे ऐसा कभी नहीं करने दिया। गुरु जी ने हमेशा मुझे पल पल थामा है, पल पल बचाया, हर बात में मेरी लाइफ को ब्लेस किया, हर बार मेरी लाइफ को ब्लेस किया है संगत जी। अब मैं अपने सत्संग को यहीं पे विराम दूंगी। मुझे नहीं पता ये सत्संग किसके लिए था, क्या था, किसके लिए था और किसको क्या जवाब मिलेगा, मुझे कुछ नहीं पता। संगत जी, गुरु जी माफ़ करना, अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो क्षमा करना गुरु जी, क्षमा करना। संगत जी सब पे अपनी ब्लेसिंग बनाए रखिए गुरु जी, सब पे अपना आशीर्वाद बनाए रखिए गुरु जी, सबके कष्टों को दूर कीजिए गुरु जी, सब पे सबका कल्याण कीजिए गुरु जी। आंटी जी को भी बहुत सारी ब्लेसिंग दीजिएगा गुरु जी। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना। गुरु जी के चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। सारी संगत जी को जय गुरु जी। मैं अपनी वाणी को यहीं विराम दूंगी गुरु जी के मंत्र जाप से। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा साई। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा साई। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा साई। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा साई। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा साई। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा साई। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंत।